अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम नजमा लतीफ़ है और मुझे 2021 में किडनी का सिस्ट जो है उसका पता चला था। किडनी में मेरे सिस्ट थी, क्योंकि मैं किसी और चीज़ के लिए अल्ट्रासाउंड करवाने गई थी, तो वहाँ पे एक्सीडेंटली मुझे पता चला था कि मेरी किडनी में कोई सिस्ट बन रही है। तो उसके बाद मैं डॉक्टर के पास गई, तो वो बहुत छोटी सी सिस्ट थी। तो डॉक्टर ने मुझे कहा कि फ़िलहाल आप इसको छोड़ दें। तो उन्होंने बस इस तरह से मुझे तसल्ली दे दी कि छोड़ दें, इसका कुछ नहीं है, ये हो जाती हैं, ठीक हो जाती हैं ये वो। तो मैंने भी इसको छोड़ दिया फिर, और कोई मुझे तकलीफ़ भी नहीं थी इसकी, तो फिर मैंने इसको छोड़ दिया। और 2023 में फिर मैं दोबारा गई, तो वो सिस्ट काफ़ी बड़ी हो चुकी थी और मुझे उस वक्त भी कुछ फ़ील नहीं होता था, ना मुझे कोई पेन वगैरह कुछ भी नहीं था। लेकिन जो है वो मुझे इसका था थोड़ा सा कि शायद ये बढ़ ना गई हो। तो वो इतनी ख़ास बड़ी नहीं थी उस वक्त भी, मतलब जैसे शुरू से वो बड़ी थी उसी तरह से थी। 6.7 और और उसका कुछ इस तरह से मैस था, काफ़ी बड़ा। लेकिन वो मुझे उसका कुछ वो नहीं था कि इससे कुछ मुझे ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है या कुछ, मुझे कुछ इसका इस तरह से डर खौफ नहीं था, तो मैंने नहीं इसको चेक करवाया। तो फिर मैं 2024 में जब मैं गई डॉक्टर के पास, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा वो मैस बड़ा फ़ील हो रहा था, और जब मैं करवट लेती थी तो मुझे लगता था कि मेरे पेट में कोई चीज़ एक साइड से दूसरी साइड पे गिर रही है। तो मैं डॉक्टर के पास गई, तो उन्होंने कहा कि सिम्टम्स वगैरह उन्होंने मुझसे पूछे, तो मुझे कुछ ऐसे ख़ास सिम्टम्स नहीं थे। तो डॉक्टर ने कहा कि होपफुली ये ऐसा कुछ ख़तरनाक नहीं होगा, कुछ ऐसे वैसे ही होगी कोई सिस्ट वगैरह, तो चलें इसका आप सीटी स्कैन करवाएं। तो सीटी स्कैन हुआ जब, तो वो मैलिग्नेंट निकली वो सिस्ट, तो बहुत बड़ी भी हो चुकी थी और वो ट्यूमर था, मैलिग्नेंट थी। तो फिर उसके बाद मैं डॉक्टर के पास गई, तो उन्होंने कहा कि ये क्योंकि बहुत बड़ी है और आपकी किडनी के साथ है, और अच्छी बात यह है कि इसमें आपके किडनी को अभी कुछ इसने नुकसान नहीं किया है इर्द गिर्द, लेकिन किडनी में ये बहरहाल है, और अब आपका पूरा किडनी जो है वो रिमूव करेंगे। तो मैं वापस आई, तो मैं नेट पे गूगल पे मैं सर्च करने लग पड़ी कि किस तरह से ये ऑपरेशन होता है या किस तरह से ये किडनी रिमूव किया जाता है। तो जब मैंने थोड़ी सी उसकी डिटेल्स पढ़ी, तो मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गई, क्योंकि मैं उन लोगों में से हूँ जो एक इंजेक्शन भी बहुत मुश्किल से लगवाते हैं। तो मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गई थी, और उस वक्त मैं अकेली बैठ के मैं ज़्यादा रोई, बहुत रोई मैं। और मैंने अल्लाह ताला से दुआ की कि अल्लाह मुझे बचा ले इस चीज़ से, कि मैं ऑपरेशन नहीं करवाना चाहती, मुझे किसी तरह से आप बचा लें। तो बस उसके बाद साथ ही मैंने यूट्यूब का जैसे ही खोला, मैंने ऑप्शन आ रहा था ऊपर कुछ उसका आ रहा था, कोई किसी वीडियो का नोटिफिकेशन आ रहा था, वो जैसे ही मैंने खोला तो वो वीडियो तो मैंने नहीं देखी, मैंने आगे स्क्रॉल करना शुरू कर दिया, तो सामने वो डॉक्टर बाबा की वीडियो चल रही थी। तो एकदम से मुझे हुआ कि ये मुझे अल्लाह ताला की तरफ से एक इशारा है कि मुझे सूरह रहमान, क्योंकि मुझे पहले भी मैं ये इनकी वीडियोस वगैरह कभी कभी देख लिया करती थी, कभी कभी देख लिया करती थी, और एक बार पहले मैं सुन चुकी थी। मुझे ये नहीं पता था कि दुआ भी करवाते हैं या वो क्या होती है। मुझे जस्ट इतना पता था कि 7 दिन तक 3 बार सूरह रहमान सुननी, आंखें बंद करके, और पानी पीना है, और मुझे ये भी नहीं पता था कि बाद में पानी पीना जारी रखना है। तो ये मैं एक बार तो कर चुकी थी, और मुझे यही हुआ था कि उससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ा था। मतलब मैंने ये खुद से एज्यूम किया हुआ था कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ा इससे। तो अब जब ये मेरे सामने आया, तो मैंने सोचा कि मैं एक बार फिर दोबारा से ये डॉक्टर बाबा से बात करूं, इनसे पूछूं कि मैंने किस तरीके से ये सुननी है या मुझे क्या करना चाहिए। तो मैंने वो वीडियो शायद देखी या नहीं देखी, लेकिन मैंने नीचे कमेंट बॉक्स में मैंने मैसेज सेंड कर दिया कि मुझे डॉक्टर बाबा का नंबर चाहिए, मुझे उनसे बात करनी है। तो वहाँ पे आगे मुझे नंबर भेजा गया, जो कि सर इमरान का था। पहले तो मैं ये समझ रही थी कि ये डॉक्टर बाबा का नंबर है, और मैंने उन्हें मैसेज किया कि बाबा इस तरह से हुआ है और ये मेरे साथ मसला हुआ है, तो आप मुझे बताएं। तो उन्होंने मुझे बताया कि मैं अपना नाम बताया और सब कुछ बताया। फिर उन्होंने मुझे दुआ करवाई, तो उस दुआ में मैं बहुत रोई। और उन्होंने जब मुझे बताया कि किसी के साथ आपने कुछ नफ़रत या गिला या कुछ ऐसा आपके दिल में कुछ है, तो मुझे उस वक्त इस बात का बहुत शिद्दत से एहसास हुआ कि मेरा अपनी अम्मी के साथ मेरा रिलेशन हमेशा से इतना अच्छा नहीं था।
مدر سے مجھے کافی گلے شکوے تھے، تو شاید اسی وجہ سے میرے ساتھ ایسا ہو رہا تھا، یا جو بھی تھا اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن میرے دل میں گلے شکوے امی کی وجہ سے بہت زیادہ میرے دل میں تھا، دکھ تھا، گلے شکوے تھے ان کے بارے میں کہ انہوں نے میرے ساتھ یہ کیا ہے یہ کیا ہے، اور بچپن کی باتیں لے کے جو ہے میں وہ ساتھ ان کو لے کے چل رہی تھی، اور امی جب بھی کوئی بات کرتی تھیں تو مجھے ان کی وہی باتیں یاد آتی تھیں کہ بچپن میں تو انہوں نے یہ کیا تھا میرے ساتھ، اور میرے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا تھا، اور بچوں میں مجھ پہ فلاں کو پریفر کیا تھا یا اس طرح، یہ چیزیں ساری میرے مائنڈ میں بہت زیادہ رہتی تھیں۔ تو انہوں نے جب مجھے کہا کہ سر عمران نے مجھے کہا کہ آپ نے سب کو معاف کرنا ہے اور اپنی ماں کو اپنے راضی کرنا ہے، تو میں نے اپنی ماں کو پھر راضی کیا اور ان سے معافی مانگی، اور انہوں نے مجھے معاف بھی کر دیا، اور اس کے بعد میں نے سورہ رحمان 7 دن تک سنی، اور پھر میں پانی پیتی رہی، دعا بھی میں نے آگے کروائی 1-2 لوگوں کو، لیکن پھر بھی وہ میرا جب بلڈ ٹیسٹ ہوا تو مجھے فرق نہیں فیل ہو رہا تھا، تو پھر میں نے سر عمران سے پوچھا کہ کیا میں ڈاکٹر بابا کو کال کروں اور ان سے پوچھوں کہ مجھے اب کیا کرنا چاہیے، تو انہوں نے مجھے منع کیا کہ نہیں آپ نے نہیں کرنی کال، اور میں آپ کو نہیں کہوں گا کہ آپ کال کریں، لیکن اگر آپ اپنے طور پہ کرنا چاہتی ہوں تو وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن میں آپ کو نہیں کہوں گا۔ تو مجھے ڈاکٹر بابا کا نمبر تو کیونکہ مل گیا تھا، ان کے ویڈیو میں ہوتا ہے، تو پھر میں نے ڈاکٹر بابا کو ایک دن مس بیل دی تو انہوں نے کال پک نہیں کی، پھر میں نے دوبارہ کال کی ہے، دوبارہ بھی انہوں نے نہیں کال پک کی، پھر تیسری دفعہ تو میں نے نہیں کیا، میں نے چھوڑ دیا اور میں آ کے اندر لیٹ گئی، تو اتنے میں ان کے نمبر سے مس بیل آئی، تو میں ایک دم سے ان کو کال بیک کی ہے، تو ڈاکٹر بابا کے ساتھ میری بات ہوئی، پہلے تو وہ تھوڑا سا انہوں نے مجھ سے تھوڑا سا غصے سے بات کی تھی، مجھے ڈر لگ گیا، مجھے پہلے ہی ڈر لگ رہا تھا کہ شاید وہ مجھے ڈانٹ دیں گے، کیونکہ میں یہ سن رہی تھی کہ وہ ڈانٹ بھی دیتے ہیں، تو میں بہت ڈر رہی تھی، تھوڑا سا انہوں نے مجھ سے، زیادہ تو نہیں، تھوڑا سا انہوں نے مجھ سے غصے سے بات کی تو میں ڈر گئی تھی کافی، لیکن انہوں نے جب مجھ سے پوچھا کہ آپ کو مسئلہ کیا ہے تو مجھے بہت زیادہ ایک باپ یا مطلب ایسا مجھے ایک پیار فیل ہوا ان کا، جو ایک باپ کا پیار ہوتا ہے اس طرح سے، جیسے میرے ابو کبھی میرے مشکل کچھ مجھے آ جاتی تھی تو وہ مجھے ایک ڈپٹ کے پوچھتے تھے کہ یہ کیوں اس طرح سے ہوا، یہ کیا ہے تم پوری بات نہیں بتا رہی ہو، یا اس طرح سے مجھے وہی فیلنگ آئی جو ایک اپنے پیرنٹس کے ساتھ آتی ہے، تو اس وقت پھر میں ان کو بتایا، پھر انہوں نے مجھے کہا کہ آپ نے دوبارہ سے سننی ہے، تو میں نے کہا کہ میں 2 بار سن چکی ہوں، ایک بار جو میں نے خود سے سنی تھی اور ایک بار سر کے کہنے پہ، تو پھر وہ ڈاکٹر بابا نے مجھے کہا کہ نہیں آپ نے جتنی بار بھی سنی اب آپ سنیں، تو اور جب انہوں نے مجھے یہ کہا کہ ہندو بھی ٹھیک ہو جاتے ہیں تو آپ کیوں نہیں ٹھیک ہوئی، تو اس وقت مجھے بڑی شرم محسوس ہوئی کہ میں شاید میرا ایمان اتنا کمزور ہے کہ میں اس چیز کو نہیں، مجھے ہو رہا اس سے میں ٹھیک نہیں ہو پا رہی، اور شاید میرے سننے میں کمی ہے، کیونکہ سورہ رحمان اور اللہ تعالیٰ کی جو رحمت ہے اس میں تو کچھ نقص نہیں ہے، تو میرے اندر ہی کوئی مسئلہ ہے۔ پھر میں نے یہ دوبارہ سے سنی اور بہت میرے بیہیویئر میں بھی چینج آیا، اور اس کے بعد میں نے بس اللہ پہ یقین رکھ لیا کہ جو کچھ کرے گا اللہ کرے گا، اور اللہ تعالیٰ مجھے خود ہی بس ٹھیک کریں گے، اب میں نے کچھ نہیں کرنا اس کے سلسلے میں، بس میں نے چھوڑ دیا اللہ پہ سب کچھ۔ اور ابھی میری جو بلڈ رپورٹ آئی ہے اس میں میری کافی چیزیں بہت بہتر آئی ہیں، اور بیچ میں وہ سسٹ جو ہے میری، وہ مجھے اس طرح سے جیسے پہلے یہ فیل ہوتی تھی کہ میں کروٹ لیتی تھی تو یہ لگتا تھا کہ اسی طرف گر گئی، اندر کچھ پتھر ہے، کچھ بڑی سی چیز ہے، اب وہ مجھے اس طرح فیل نہیں ہوتی، تو انشاءاللہ مجھے اللہ سے بھی یہی امید ہے کہ ایک دن یہ بالکل نہیں رہے گی، یا جو بھی اللہ کی مرضی ہوگی، مجھے اس میں اب ظاہر ہے کہ میں مکمل طور پہ اللہ کی رضا میں راضی ہوں کہ جو کچھ میرے لیے اس نے لکھا ہے وہ میرے ساتھ ہوگا، تو اللہ تعالیٰ ڈاکٹر بابا کو، سر عمران کو اللہ تعالیٰ لمبی زندگی دے، ان کو اللہ تعالیٰ اس نیکی کا اجر دے۔ شکر ہے کہ میں بہت اچھا فیل کرتی ہوں، رمضان کے سارے روزے میں نے بہت آسانی سے رکھے ہیں، حالانکہ اس سے پہلے مجھے روزہ ہمیشہ مشکل لگتا تھا، لیکن اس بار میں نے سارے روزے بہت اچھی طرح سے رکھے ہیں، اور بہت میرے اندر پازیٹیو چینج آیا ہے، تو بس یہ میری سٹوری تھی۔ اللہ تعالیٰ تمام بیماروں کو شفا دیں، اور اللہ تعالیٰ ساروں کو صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق دیں، آمین۔ صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ شفیع
صلی